अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मलिक आसिफ तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया आपने हमारी इस वीडियो को देखने के लिए वक्त निकाला। नाजरीन इकराम, आज पाकिस्तान के अंदर सारा दिन क्या चलता रहा है, हमारे पाकिस्तान की मोस्ट सीनियर सहाफी, सीनियर तजियाकार और मोस्ट फेमस यूट्यूबर आज अपने चैनल पर क्या क्या वीडियोस अपलोड करते रहे। हमने उनकी चीदा चीदा जो सुर्खियां हैं ना उनकी, वो हमने उठाई हैं और हमने अपनी इस शॉर्ट सी वीडियो के अंदर उस तमाम तर आज जो यूट्यूब पर चलता रहा उस तमाम तर जो अपडेट है वो आपके साथ अपनी इसी वीडियो के जरिए शेयर करेंगे। कुछ सुर्खियां हैं हमारे पास वो आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे गुजारिश है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो भी आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन इकराम, पहले सुर्खी पर आते हैं। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा यूट्यूब चैनल है, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनकी जो वीडियोस की जो सुर्खी है वो क्या थी? वज़ीर आज़म दोबारा पुरएतमाद और बड़ी कामयाबी, शहबाज बिलावल किस फोन कॉल पर बजट इजलास में शरीक ना हुए? अच्छा, पहली तो बात यह है कि वज़ीर आज़म साहब किस चीज पर मुतमिन है? यार मुझे यह बताइएगा, आज तकरीबन 15 दिन महीना होने वाला है मनी बजट को लिए हुए खान साहब मुख्तलिफ इजलास कर चुके हैं। इतनी सर्दी के अंदर, जब सर्दी का टेम्परेचर इतना ज्यादा है कि लोगों की टांगें कांप रही हैं, खान साहब को पसीना आना शुरू हो चुका है और आप ये कह रहे हैं कि खान साहब जो हैं वो मुतमईन है। आप ये कह रहे हैं कि खान साहब बड़े जो है वो पुरसुकून माहौल के अंदर। भाई पुरसुकून नहीं। आज जब कौमी असम्बली का इजलास हो रहा था मनी बजट के हवाले से, जो तकरीबन कल तक के लिए मुलतवी हो गया है, कल जुम्मे के लिए, आज खान साहब जब असम्बली के अंदर इजलास हो रहा था, खान साहब ने अपना ही इजलास बुलाया हुआ था। खान साहब ने जब वफाकी काबीना से ये मनी बजट का बिल बड़ी जबरदस्ती तरीके से मंजूर करवाया तो उसके बाद एक और इजलास बुला लिया कि अब इसके ऊपर हमने करना क्या है। आज खान साहब को अपनी ही वफाकी काबीना के लोगों के सख्त सवालों के जवाब देने पड़ रहे थे कि खान साहब आप तो जो है वो मनी बजट के अंदर इतनी ज्यादा कड़ी चीजें ला रहे, कड़ी शराइत ला रहे, इतनी ज्यादा टैक्सीज, इतनी ज्यादा महंगाई कर रहे हैं, तो हमें बताइएगा अगले इंतखाबात के अंदर हम अपने हलकों से वोटिंग कैसे मांगेंगे? हम अवाम को क्या बताएंगे कि हमारे हुक्मरान ने क्या किया, इमरान खान साहब ने किया तो किया क्या? फिर कहते हैं जी कि खान साहब आज बड़े मुतमिन थे। और खान साहब मुतमिन नहीं, खान साहब के ऊपर अब तो खतरे की तलवार लटक चुकी है। और रही बात शहबाज शरीफ बिलावल की, तो मुझे ये बताइएगा आज शहबाज शरीफ बिलावल कौमी असम्बली के अंदर आते तो आते क्यों? इन्होंने तकरीर आज करनी कोई नहीं थी। जब तक ये वज़ीर आज़म साहब भी असम्बली के अंदर नहीं आएंगे, इन दोनों ने भी जो है वो नहीं आना। ये भी अपने आप को पाए और लीडर बड़े समझते हैं। और नाज़रीन इकराम, क्योंकि इजलास जो है वो कल तक मुलतवी हुआ, इस वजह से आज शहबाज शरीफ, बिलावल, आसिफ जरदारी और दीगर जो सीनियर क़यादत है वो आज नहीं आई। इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है कि यार किसी ने फोन कर दिया, आपने नहीं जाना कि खान साहब पता नहीं क्या हो गया। ऐसा कोई लॉजिक नहीं है। इसके पीछे वजह यह है कि आज जो है वो इतना मोस्ट इंपोर्टेंट इजलास नहीं था। आज जितने भी रहनुमा थे उन्होंने आज सिर्फ और सिर्फ खिताब करने थे। असल इजलास कल होगा, कल बरोज जुम्मा जो है असल चीज सामने आएगी कि आखिर अब होगा क्या। अगले पर चलते हैं जी। दफड़ किसने और क्यों मारा? अच्छा ये देख लें, ये हमारी सुलझी पढ़ी लिखी पाकिस्तान की कयादत वोटें लेकर, हजारों लाखों वोटें लेकर ये असम्बलियों के अंदर जाते हैं। असम्बलियों के अंदर से एक अच्छा तौर तरीका पब्लिक की तरफ और दुनिया की तरफ दिखाने के बजाय ये अंदर मारकटाई खेल रहे हैं। ये अंदर एक दूसरे को जूते मार रहे हैं, किताबें मार रहे हैं, कापियां पिंसलें उठा उठा कर मार रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, आज हुआ क्या? आज हुआ ये असम्बली के अंदर जब इजलास हो रहा था, तो इजलास के दौरान हमने पहले ये देखा, अक्सर ये देखते आए हैं कि वहां पर जो हमारे मुंतखिब MNAs होते हैं, मुंतखिब जो क़यादतें होती हैं वो आपस में लड़ती हैं, मर्द हजरात लड़ते हैं, खवातीन लड़ती हुई नजर नहीं आई। इस बार हुआ ये, एक पीपल्स पार्टी की खातून, एक तहरीक इंसाफ की खातून, अब मैं उनका नाम नहीं लूंगा, वैसे भी पूरी दुनिया के सामने है, जिन्होंने तमाशा देखना था इनका देख लिया, इनका चेहरा देख लिया, किस तरह ये जानवरों की तरह अंदर लड़ रहे थे। खवातीन जो है वो दोनों ने एक दूसरे को दफड़ मारे और जबकि एक खातून जो है उनकी उंगली टूट गई, फ्रैक्चर आ गया उंगली के अंदर। ये असम्बली के अंदर हो रहा है। इन लोगों के ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई कि आपने हाउस का तुकद्दस पामाल किया, भाई आपने गालम गलोच किया, आपने दफड़ मारे। यार इंसानियत होती है, आप पढ़ी लिखी क्या है, दुनिया देख रही है आपको असम्बली के अंदर। आगे जी, आगे एक और हमारे सीनियर सहाफी हैं, माशाल्लाह से बहुत सीनियर तजुर्बा है, बहुत वसी तजुर्बा। लिखते हैं, इमरान खान को टेलीफोन की सहूलत भी दस्तयाब ना रही, हुकूमत जगाड़ लाने पर आ गई। ये जगाड़ लाने वाला जो किस्सा है
یہ وہی ہے کہ خواتین لڑی. اب اس کے پیچھے کچھ لوگ یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے حکومت کا کوئی لاجک نہیں ہے. اب حکومت نے نہیں کہا تھا پی ٹی آئی والے اور پیپلز پارٹی والے ایک دوسرے کو جوتے مارے, حکومت نے نہیں کہا تھا. اب ہر غلطی خان صاحب کی نہیں ہوتی. اب فلاں چوری کر رہا ہے, فلاں دکاندار چیز مہنگی بیچ رہا ہے تو خان صاحب نے اسے نہیں کہا. ٹھیک ہے, ہر چیز کے اندر حکومت کو, خان صاحب کو انوالو مت کیا کریں, کچھ غلطیاں اپنی بھی ہوتی ہیں. رہی بات ٹیلی فون کی, تو اس بات پر میں بھی ایکسپٹ ہوں, ایگری ہوں, پوری قوم ایگری کہ اب خان صاحب واقعی فون نہیں کر سکتے. اب خان صاحب جب کال ملاتے ہیں تو آگے سے موصول ہوتا ہے کہ آپ کے مطلوبہ نمبر سے فی الوقت رابطہ ممکن نہیں, برائے مہربانی تھوڑی دیر بعد کوشش کریں, یا پھر یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کا موجودہ بیلنس ناکافی ہے. خیر بیلنس کی تو کمی نہیں ہے خان صاحب کو, لیکن مطلوبہ نمبر بند ہو چکا ہے. اب جنہوں نے خان صاحب کے ساتھ سپورٹ تھی, خان صاحب کے اوپر دستے شفقت رکھا ہوا تھا, انہوں نے تو کب کا ہاتھ اٹھا لیا ہے. انہوں نے کہہ دیا لیں جی جناب آپ جائیں, میدان اور اکھاڑا آپ کے سامنے موجود ہے, ہم نے اتنا ٹائم آپ کو یہاں تک پہنچا دیا, باقی آپ جانیں, آپ کے کام جانیں, آپ کے کردار جانیں, آپ جانیں, اگر کچھ کر سکتے ہیں تو کر کے. لیکن وہ جو تھے وہ ٹیلی فون والے, وہ گئے, وہ چلے گئے, کہاں پر گئے وہ بھی آپ کو بہت جلد سامنے آ جائے گا. لیکن اب ان کا کسی بھی طرح کے لحاظ سے کوئی کردار نہیں ہے. مریم اور مولانا کے حامی اینکر کے خوابوں کا محل دھڑم سے نیچے جا گرا. اچھا یہ کیا قصہ ہے؟ یہ قصہ یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب کی سیاست یا مریم کی سیاست ختم ہو چکی ہے, تو ان کے لیے سب سے بڑی بیوقوفی کی بات یہ ہے کہ شاید انہوں نے پشاور کے ہونے والے بلدیاتی انتخابات کا نتیجہ نہیں دیکھا. مریم کے چاہنے والے تو گر سکتے ہیں, تو مولانا کے چاہنے والے تو ابھی تو وہ ان کی آنکھیں کھلی ہے. یار مولانا کو ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ اپنی سیٹ نہیں نکال سکتا, تو بلدیاتی انتخابات کے اندر اکثریت کیسے لے سکتا ہے؟ جہاں پر تحریک انصاف کی حکومت گورنمنٹ, وہاں پر مولانا نے میدان مار لیا اور تمام بڑی سیٹیں جیت گئی, اور جس سے سب لوگوں کو حیران کر کے رکھ دیا ہے. مولانا کمزور نہیں ہے, مولانا جو ہے نا وہ اتنے پرانے کھلاڑی ہیں, اتنے پرانے کھلاڑی ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. یہ سمجھے کہ بہت اوپر کی چیزیں ان کے آگے بے بس ہے. اچھا ناظرین اکرام, منی بجٹ میں گالم گلوچ سارے قصے وہی ہیں جی, فلاں نے فلاں کی کلاس لے لی. اچھا آگے چلتے ہیں, آگے دیکھتے ہیں ہے کیا. اچھا ناظرین اکرام, بات کریں دوائیاں کتنی مہنگی ہو گئی ہیں. یہ جس جناب نے تھمبنیل لکھا ہے, میرا ان کے ساتھ اختلاف نہیں ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ عام بے وقوف انسان جو ہے نا, اسے بھی پتا ہے کہ اس دور کے اندر کیا ہو کیا رہا ہے. مجھے ہنسی آتی ہے, شیخ رشید صاحب واقعی وزیر داخلہ یہ کہتے ہیں جی کہ میں جب بیمار ہوں, پچھلے دنوں بیمار تھے, اللہ پاک نے صحت دے, پچھلے دنوں بیمار تھے, تو اس کے بعد انہوں نے ایک بیان دیا, میں بیمار ہوا, جب میں نے دوائی لی تو مجھے احساس ہوا دوائیاں کتنی مہنگی ہو چکی ہیں, کیونکہ ان کے اپنے جیب سے پیسے کیا لگا, اپنے جیب سے تو نہیں گئے, قومی خزانے سے انہیں تنخواہیں ملتی ہیں, اور ان کے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے. یہ چاہیں تو پتہ نہیں آتا پاکستان کی میڈیسن خرید لیں, لیکن یہ کہتے ہیں کہ اتنی زیادہ مہنگی ہو چکی ہیں. تو شیخ صاحب آپ کے پاس اتنی سہولیات ہیں, سب کچھ ہے, تو پھر بھی جو ہے وہ آپ ابھی بھی یہ سوچتے ہیں کہ یار غریب کیسا, غریب خرید نہیں رہا, غریب جو ہے وہ بغیر میڈیسن کے مر رہا ہے, غریب جو ہے وہ آخری سٹیج پر پہنچ چکا ہے. اب غریب جو ہے وہ زندگی اور موت کی کشمکش کے اندر صرف اور صرف چند منٹوں کا فاصلہ ہے, ٹھیک ہے, جو اپنی وہ زندگی پوری کر رہا ہے. اب لوگ میڈیسن نہیں خرید رہے. آپ کو نہیں یقین تو آپ فارمیسی والوں سے پتا کر سکتے ہیں کہ عوام کتنی زیادہ تنگ ہو چکی ہے. آج میڈیسن جو کل 150 روپے کی تھی, آج تقریباً 500-600 روپے کی مل رہی ہے. میں آج کی مطلب کہ آنے والے پچھلے چند دنوں کی میں بات کر رہا ہوں, سابقہ حکومتوں کی بات نہیں کر رہا, اس سے تو پتہ نہیں کتنے گراں وہ کراس کر کے چلی گئی. دوائیاں ناظرین اکرام واقعی بہت زیادہ مہنگی ہو چکی. صرف یہ مہنگی نہیں ہوئی, آٹا, چینی, گھی, دالیں, ہر چیز مہنگی ہو گئی. ہمارے یہ جو ہمارا نوالا ہے نا, یہ آئی ایم ایف کے پاس چلا گیا ہے, آئی ایم ایف کے پاس ہمارا اسٹیٹ بینک چلا گیا, ہمارے جو ہے وہ جہاز چلے گئے, ہمارے ایئرپورٹ چلے گئے, ہماری موٹر ویز چلیں گی, ہمارا منہ کے اندر جانے والا ایک نوالا تک جو ہے وہ آئی ایم ایف کے قبضے میں چلا گیا. اب صرف اور صرف بات ہو رہی ہے میڈیسن کی, اور میڈیسن کو تو چھوڑیں, لوگوں کو آٹا پورا نہیں ہو رہا, لوگ کھانے کو ترس رہے ہیں. اچھا جی آگے ایک سرخی, پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کون جیتے گا, اور کون جیتے گا؟ پیپلز پارٹی کو آپ سندھ کے اندر ہرا سکتے ہیں, کبھی چاہ کر بھی نہیں ہرا سکتے, سوچ بھی نہیں سکتے. وہاں پر بھٹو آج بھی زندہ ہے, کل بھی زندہ تھا اور ہمیشہ زندہ رہے گا.
वहां पर भुट्टो ने कहीं नहीं जाना। भुट्टो ने कराची समझे कि टका के मोहर लगा के खरीदी हुई है, वो तो भूल जाएं आप। रही बात पंजाब की, तो जहां से पीटीआई अपने घर से हार गई, जहां पर पीटीआई की गवर्नमेंट है वहां से पीटीआई हार गई, मौलाना साहब जीत गए, तो पंजाब की तो बात ही ना करें। पंजाब तो पूरा का पूरा प्लेट के अंदर मुस्लिम लीग नून का है, अक्सरियत ही मुस्लिम लीग नून की है, मुस्लिम लीग नून का गढ़ है पंजाब। पंजाब के अंदर आप भूल जाएं कि कौन जीतेगा, ये मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी अगर जो है वो, क्योंकि जिस तरह के हालात हैं वो मुस्लिम लीग नून ही है, उससे आगे तो कोई नहीं। अच्छा जी, एक और थंबनेल बड़ा खास है, बड़ी खास सुर्खी है, इसको आपने बड़ा गौर से सुनना है कि काफ लीग को फोन आ गया, पाकिस्तान की गर्दन पर दो आखिरी कुल्हाड़े। अच्छा, ये पाकिस्तान की गर्दन पर यह दो आखिरी कुल्हाड़े, ये बड़ा बेमैनी सा है, मैं इसको नहीं समझता, लेकिन काफ लीग की बात मैं जरूर करूंगा। काफ लीग वाले जो है ना, चौधरी बरादरान जो है वो पाकिस्तानी सियासत के अंदर बड़ी रीढ़ की हड्डी रखते हैं, ये जिसके साथ खड़े हो जाएं उसके साथ खड़े रहते हैं, लेकिन इनका बस चले तो पीछे से धक्का ऐसे देंगे कि आप खुद सोचेंगे। मैं इख्तलाफ नहीं कर रहा, मैं जो एक सिचुएशन है आपको बता रहा हूं। आज इतनी पाकिस्तानी सियासत के कई माज चले गए, कई तहस नहस हो गए, बर्बाद हो गए सब, लेकिन आज तक चौधरी बरादरान के ऊपर आंच तक नहीं है। इसके पीछे वजह यह है कि मंजे हुए सियासतदान हैं, इन्हें करप्शन की जरूरत नहीं है, इनके पास बाकी बहुत कुछ है, ये सिर्फ और सिर्फ सियासत करते हैं। ये वो सियासत है जो आप लोग फिल्मों के अंदर देखते हैं ना, बड़े बड़े लीडर सियासत करते हैं, ये वो वाली सियासत करते हैं। आज तक इन्होंने अपनी सियासत के अंदर किसी को मुदाखलत करने नहीं दी, ना किसी की सियासत के अंदर मुदाखलत की, अपना घर ये तबाह नहीं होने देते। और इसके पीछे वजह दूसरी ये है कि इनके हल्के की आवाम इससे बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, क्योंकि इन्होंने अपने हल्के के आवाम के लिए बेपनाह काम करवाए हुए हैं। अच्छा नाज़रीन इकराम, काफ लीग की हम बात कर रहे थे। काफ लीग जो है, आज जो इमरान खान साहब की वफाकी काबीना का इजलास हुआ, इसके तो अंदर इन्होंने खैर वफाकी काबीना के लिए मंजूरी दे दी। इसके अंदर खान साहब को कह दिया, खान साहब हमने हाथ खड़ा कर लिया आपके लिए, हम आपके साथ हैं, आपने घबराना नहीं है। खान साहब, कल खान साहब कहते थे पूरी कौम को, आज खान साहब के मिनिस्टर वज़रा ही खान साहब को कह रहे, खान साहब घबराना नहीं है आपने। पता चले एंड पर कि खान साहब जब असेंबली के अंदर बैठे, मनी बजट पेश हो रहा है, तो पीछे से चौधरी बरादरान ने कहा, खान साहब हम आते हैं, सिर्फ 1 मिनट, उसके बाद रफू चक्कर हो गए। चौधरी बरादरान कल की डेट के अंदर सबसे अहम किरदार अदा करेंगे कि आया कि ये मनी बजट के लिए खान साहब की सपोर्ट करते हैं या नहीं करते। अगर मनी बजट पेश होता है, मंजूर हो जाता है, तो खान साहब कहीं नहीं जाने वाले, खान साहब ये 5 साल मुकम्मल कर लेंगे। अगर मनी बजट मंजूर नहीं होता तो खान साहब को एतमाद का वोट लेना पड़ेगा। अगर एतमाद के वोट के दौरान खान साहब के पास अक्सरियत कम होती है तो ऑटोमेटिकली खान साहब टाटा बाय बाय, खान साहब फारिग। अच्छा नाज़रीन इकराम, आगे चलते हैं। स्टेट बैंक पाकिस्तान IMF के वाले, बिल्कुल जी, स्टेट बैंक क्या सब कुछ चला गया। अब तो लोगों को डर लगना शुरू हो चुका है कि हुकूमत ने सब कुछ छीन लिया है, सब कुछ, IMF, मोटरवे, गाड़ियां, ये वो दूसरा सब कुछ चला गया। अब अवाम को चोरों से डर नहीं है, अवाम को खौफ नहीं है कि कहीं उनके घर के अंदर चोर ना दाखिल हो जाएं, क्योंकि अब लोगों के घरों के अंदर कुछ नहीं बचा, जेवर पैसा कुछ नहीं बचा, सब कुछ लोगों ने बेच दिया है अपने बच्चों के खाना पूरे करने के लिए, फीसें पूरे करने के लिए, खर्चात पूरे करने के लिए। अब अवाम को डर है तो हुकूमत से, क्योंकि हुकूमत हमारी सबसे बड़ी चोरी करना शुरू हो चुकी है। हमारे बिलों पर बिल 1000 और फ्यूल एडजस्टमेंट जो होता है वो 2000 पे होता है, 3000 पे बिल आ जाता है। बिजली इतनी खर्च नहीं की जितनी टैक्स आ गए, कभी टीवी टैक्स, कभी फलां समुद्र का टैक्स, कभी फलां टैक्स। भाई हम 1 रुपए की टॉफी लेते हैं ना, तो उसके ऊपर भी लिखा होता है 0 रुपए प्लस माइनस के अंदर कुछ लिखा होता है टैक्स का। आप 5 रुपए की चीज लेते हैं तो उसके ऊपर भी टैक्स देते हैं। आप टूल प्लाजा क्रॉस करते हैं उसके ऊपर भी टैक्स देते हैं। आप GT रोड पर आते हैं, मोटर वे पर आते हैं, उसके ऊपर टैक्स देते हैं। हर एक चीज के ऊपर टैक्स लगाने के बाद आज अवाम डर चुकी है कि कहीं ये सियासतदान हमारी सांसों के ऊपर टैक्स न लगा दे कि भाई आपने इतने साल के अंदर इतनी सांसें ली, इनका टैक्स दें। अब अवाम डर रही है इन हुकूमत से कि हुकूमत अब हमारी चोरी करना शुरू हो चुकी है, हुकूमत कहीं हमारा मीटर ना उतार के ले जाए। हुकूमत हमारा मीटर तो तेज नहीं चला रही, हुकूमत हमारी छत जो है वो हमसे छत से महरूम करने की कोशिश तो नहीं कर रही। हुकूमत से अब आवाम डरना शुरू हो चुकी है, क्योंकि हुकूमत का जो
چہرہ ہے وہ بہت زیادہ خطرے ناک ہو چکا ہے. اس کے آگے سب کے سب تہس نہس ہو چکا ہے. ناظرین کرام لوگ ڈر چکے ہیں, لوگ بڑے رو رہے ہیں, لیکن آنسو نہیں نکال رہے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ کہیں خان صاحب آنسو دیکھنے کی یا زیادہ بہنا شروع ہو چکے ہیں جن کے اوپر ٹیکس نہ لگا دیں. یقین مانیں کہ ہمیں اپنوں سے خطرہ ہو چکا ہے, دشمنوں سے نہیں ہے. بھارت ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکا, 70-73 سالوں کے اندر کچھ نہیں بگاڑے گا. امریکہ کچھ نہیں بگاڑ سکا تو کچھ نہیں بگاڑے گا. ہمیں خطرہ ہے تو صرف اپنوں سے. ہمیں تباہ کیا تو صرف اور صرف اپنوں نے کیا ہے. ہمیں ہماری حکومت نے تباہ کر دیا ہے. کسی دوسرے تیسرے کے اندر جرت نہیں ہے وہ ہمارے پاکستان کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے. ناظرین کرام آگے چلتے ہیں. نیا منی بجٹ, مگر عوام نے گھبرانا نہیں ہے. عوام واقعی گھبرائے گی نہیں, اب گھبرانے کے لیے بچا نہیں ہے. پہلے سٹارٹنگ کے اندر خان صاحب کہتے تھے میرے پاکستانیوں آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اب آخری سال چل رہے ہیں تو شیخ رشید صاحب کہنا شروع ہو چکے ہیں خان صاحب کچھ نہ کچھ کریں گے. وہ پیپلز پارٹی کی ایک صوبائی ایم پی اے تھے, وہ کہتے تھے کہ آخری دیکھ بچی ہے, گاما مراسی والی وہ کہانی سناتے تھے, مجھے یاد آ گئی. وہ بھی کہتے تھے آخری دیکھ پر ضرور کچھ نہ کچھ کریں گے. شیخ صاحب بھی کہتے ہیں کہ خان صاحب 5ویں سال میں کچھ نہ کچھ کریں گے. اور جن لوگوں کے یہ 4 سال کے اندر کچھ نہیں ہو سکا, 5واں سال تو الیکشن کا ہے, 5ویں سال کس کو امید ہوتی ہے کہ اس کے 5 سال پورے ہوں گے. خیر آگے چلتے ہیں. کوئی ڈیل نہیں, خان کا عام حلقوں کو کرارا جواب. اب ناظرین کرام اس کے بعد تو میں ایک ہی کہوں گا کہ اب این آر او دینے کی باری ختم ہو چکی ہے, کہیں لینے کی باری سٹارٹنگ نہ ہو جائے. اب حالات بڑے سنجیدہ ہو چکے ہیں, آخری مراحل کے اندر پہنچ چکے ہیں. اب سمجھے کہ وہ تمام تر وہ قصے, وہ کہانیاں وہ ختم ہو چکی ہیں. اب خان صاحب نے جو کرنا ہے وہ خود ہی کرنا ہے. ان کے پیچھے نہ کوئی ٹیک ہے نہ سپورٹ ہے. فی الوقت تک تو آپ بھول جائیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل ہو رہی ہوگی. یہ ایک الگ بات ہے, کہیں خان صاحب آپ جائیں اور اب آنے دیں, لیکن خان صاحب کسی سے ڈیل کریں آپ تو وہ وقت ہی چلا گئے. آگے آتے ہیں جی. عمران خان وزیر اعظم کیسے بنے خود اعتراف کر لیا. اچھا ایک اور بس مزیدار بات, یہاں پر ہماری قوم یہ کہتی ہے, پہلے تو ووٹ دے کر آتی ہے, جب دیکھتی ہے نا حکمران ٹھیک نہیں کام کر رہا, وہ کہتے ہیں نہیں جی نہیں ہم نے نہیں دیا. اگر آپ نے ووٹ نہیں دی تو یہ پھر آٹومیٹکلی آ گیا, تحفے میں دی کسی نے اس کو وزیر اعظم شپ. اور آپ لوگ ووٹ دے کر آئے ہیں تبھی یہ خان صاحب جا کر جو ہے وہ حکمرانی کی کرسی پر بیٹھے ہیں, اور یہ حکمرانی کی کرسی پر بیٹھے ہیں تو تبھی آپ لوگ اٹھ کر بیٹھے ہیں. نہیں تو ہماری قوم نے پچھلے 70 سالوں کے اندر سوئی تھی, اس بار بھی سوئی رہتی. شکر ہے خان صاحب, ایک بار پھر کہتا ہوں کہ آج آپ نے پوری قوم کو ہوش میں لا کر رکھ دیا ہے, ہلا کر اتنے زوردار والیٹ کا جھٹکا دیا ہے نا کہ اگلے 70 سالوں تک کیا اگلے 700 سالوں تک ہماری قوم نے سونا نہیں ہے. اب وہی میں الفاظ ادا کروں گا, یہ ووٹ ڈالنے سے پہلے باوضو ہو کر نوافل ادا کرے گی, اور یا اللہ توبہ کرتے ہیں اور ہمیں اس بار جو حکمران دینا وہ بڑا ہی ایماندار دینا جو ہمارے ملک کو بہترین طریقے سے چلا سکے. ناظرین کرام بابا وانگا جو پیشن گوئیاں تھی, ہر طرف خطرہ ہی خطرہ ہے. ہمارے وزراء کی شکلیں خطرہ, ہمارے عمران خان صاحب کا چہرہ بھی بڑا خطرے ناک. ہمیں ہر چیز جو ملی خطرے میں ملی, اور ہر چیز میں خطرہ ہی خطرہ ہے. بابا وانگا کی جو پیشن گوئیاں تھی اس کے حوالے سے میں نے ویڈیو سنا دی تھی, وہ آپ جا کر میرے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. آگے چلتے ہیں. منی بجٹ کا پارا ہائی. بھائی منی بجٹ کا پارا ہائی نہیں ہے, پوری قوم کا پارا ہائی ہو چکا ہے. جب پوری قوم کا پارا ہائی ہوتا ہے تو پھر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, دمادم مست کلندر ضرور ہوتا ہے. ابھی حالات بڑے خطرے کے اندر ہیں. ناظرین کرام عمران خان حکومت کیسے ختم ہوگی, فارمولہ طے ہو گیا. 2 نہیں ہے, یہ حکومت ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے کوئی فارمولے ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, حکومت جائے گی تو صرف کل کی ڈیٹ کی وجہ سے جائے گی, نہیں تو کسی صورت نہیں جائے گی, یہ تو آپ بھول جائیں. ناظرین کرام نواز شریف کی پاکستان آمد, مریم نواز ایئرپورٹ پر عوام کا سمندر, وزیر اعظم حکومتی اراکین ملک سے فرار. میں نے اس تھمبنیل کو دیکھا, میں نے کہا یار کہ نواز شریف صاحب آپ تو نہیں گئے, لیکن بعد میں پتا چلا یہ مستقبل کی کہانی بتائی گئی ہے. نواز شریف آئیں گے, تیاری ہو چکی ہے. اب قوم جو ہے وہ ان کا استقبال کرنے کی, مسلم لیگ نون ان کا استقبال کرنے کی تیاری کر رہی ہے کہ نواز شریف کس طرح واپس, یا تو انہیں نکالا جاتا ہے وہاں سے یا وہ واپس آتے ہیں, لیکن دونوں صورتوں کے اندر پاکستان ضرور آئیں گے. اور جب وہ آئیں گے 7-10 دن کے اندر ان کی ضمانت ہوگی, مہینے کے اندر اندر ان کی نہریت ختم ہوگی, اور پھر ہو سکتا ہے کہ ٹھیک 5 مہینوں کے اندر نواز شریف وزیر اعظم بن جائیں. خواب دیکھ رہے ہیں, خواب دیکھنے چاہیے, میں بھی دیکھتا ہوں, سب دیکھتے ہیں, نواز شریف بھی دیکھ رہے ہیں.
دیکھیں آخر ہوتا کیا ہے. بلاول صاحب بھی خواب دیکھتے ہیں کہ ہم وزیر اعظم بنیں گے. چلیں جی, اللہ جسے عزت دے, ہمارا کسی کے ساتھ اختلاف نہیں ہے, ہمارا جسٹ کام ہے جو چیزیں تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی. شہباز شریف کی تقریر, نوکری کی عرضی, لیکن کس کو؟ خان صاحب کہتے ہیں یہ شہباز شریف صاحب تقریر کرتے ہیں یا ہم سے نوکری مانگ رہے ہیں یا NRO مانگ رہے ہیں یا بھیک مانگ رہے ہیں. اسی طرح مریم بھی کہتی ہیں خان صاحب تابعداری کرتے ہیں, خان صاحب کبھی ایک کی تابعداری کرتے ہیں کبھی دوسرے کی ٹانگ پکڑتے ہیں. ناظرین کرام, شیخ رشید پر اسٹیبلشمنٹ کی خاص مہربانی, کوئی شک نہیں ہے اس میں. یہ تو ایک جیتا جاتا ثبوت, کھلی کتاب. خان شیخ صاحب کو کرونا ہوا تو اسٹیبلشمنٹ فوج نے آ کر شیخ صاحب کو اپنے ہی کسٹڈی کے اندر انہیں میڈیسن پرووائڈ کی اور انہیں انجیکشن کا لا کر دیا. ٹیکا جو ہے وہ جو ٹیکا ہے شیخ صاحب کو وہ آرمی نے لا کر دیا تھا. اس میں کوئی شک نہیں, شیخ صاحب نے آرمی کے ساتھ محبت کرتے ہیں, وہ ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں. ناظرین کرام, ہمارے پاس جو عام سرخیاں تھی وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. ہماری کوشش یہ تھی کہ کم از کم جو آپ سرچ کر کے تھک جاتے ہیں وہ کیوں نہ ہم اسی ویڈیو کے ذریعے آپ تک ایک ہی پیکج بنا کر آپ کے ساتھ مکمل تفصیلات شیئر کر دیں. اگر تفصیلات پسند آئی ہوں چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ ہم اسی طرح ڈیلی کی جو اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ کے ساتھ اسی طرح اپنی ویڈیوز کے اندر شیئر کرتے رہیں گے. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, کمنٹ سیکشن میں اظہار خیال ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.